سنتِ مصطفیٰ. دعا کرنا. سنتِ مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی. بالکل پانچ منٹ اور بس. سنتِ مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی, اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے. بسم اللہ بسم اللہ. سنتِ مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی. پچھلے بیٹھے ہو نا, توجہ کرنی ہے. سنتِ مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی, اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے. اور محفلِ مجتبیٰ میں جو آتے نہیں, کیونکہ تمہید دا ٹائم کوئی نہیں, میں شعر تو شعر پڑھنا ہے. محفلِ مجتبیٰ میں جو آتے نہیں, محفلِ مجتبیٰ میں جو آتے نہیں, ان کے گھر آنا جانا بری بات ہے. مل کے نعرہ حیدری. بسم اللہ بسم اللہ. محفلِ مجتبیٰ میں جو آتے نہیں, کوئی تذکرہ نے کوئی تشریح نے شعر سماعت فرماؤ. جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی. شعر سے توجہ کرنی. جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نہیں, جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی, اس کو دل میں بسانا بری بات ہے. اچھا کے نعرہ حیدری. ہر ایک گرا ہوگا تقدیر کے قدموں پہ. توجہ کرنی ہے. بروز محشر ایک لمحہ آسی, بروز محشر, بروز محشر ذہن چ رکھنا تے قصیدہ سماعت فرماؤ.